अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त सुबह के 9 बज रहे हैं और मैं मौजूद हूँ मरी में अपने रिजॉर्ट में। रात भर यहाँ बारिश हुई है और इस वक्त पहाड़ों के नीचे भी बादल आए हुए हैं। कल रात में मेरे टेरेस में भी बादल थे। आज हम लोग जो है वो अपना रिजॉर्ट छोड़ के मरी से जा रहे हैं। पहले जाएंगे फैजाबाद, रावलपिंडी और इस्लामाबाद के बीच में जो बस पोर्टल है, और वहाँ पर फिर वहाँ से हम बस करेंगे सवात की, और इंशाल्लाह फिर हम सवात की तरफ निकल जाएंगे, मेंगोरा की तरफ। और फिर वहां जाकर डिसाइड करेंगे कि हमें आगे जाना है या नहीं जाना है। कहने का मकसद ये है कि ये इतना ज़बरदस्त सा नज़ारा, इतना ज़बरदस्त सा लाउंज, इतना ज़बरदस्त सा रिजॉर्ट, बहुत सब कुछ अच्छा था। अल्लाह पाक का ढेरों ढेर शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही, सुबहानल्लाहिल अज़ीम। और अब हम ये छोड़कर जा रहे हैं। ऑब्वियसली सवात में यहाँ से बेहतर और खूबसूरत नज़ारे हैं, सुभान अल्लाह। लेकिन ये है कि यहाँ का रिजॉर्ट बहुत ज़बरदस्त था। इस तरह का रिजॉर्ट हमें शायद वहाँ ना मिले, लेकिन वो कहते हैं ना कि ज़रूरी नहीं कि सबको सब कुछ हर दफ़ा हर वक्त मिले। अल्लाह ताला आपको बहुत सारी नेमतों से नवाजता है, कभी कुछ कभी कुछ। तो इंसान को हर दफ़ा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह पाक का बहुत शुक्र, अल्लाह पाक ने हमें इतने बेहतरीन नज़ारे दिए, इतना अच्छा रिजॉर्ट अता किया। अल्लाह पाक का बहुत शुक्र है। मैं इस वक्त डिसकंटिन्यू कर रही हूँ और आपसे फिर रास्ते में मिलती जाऊंगी इंशाल्लाह। तो अलविदा लेते हैं इस प्यारे से रिज़ॉर्ट से, और अब हम यहाँ से निकल रहे हैं। हमने जो है अपनी कैब बुक करवा ली है, इन ड्राइव बेसिकली हमने बुक करवाया है, और अब हम जा रहे हैं। गाड़ी आ चुकी है, सामान लोड होने के बाद हम बैठ चुके हैं। पूरी रात बारिश हुई है, तो मरी का इस वक्त बहुत ही खूबसूरत सा वेदर चल रहा है, बहुत प्यारा लग रहा है इस वक्त मरी। और ये सारे प्यारे प्यारे नज़ारे देखते हुए हम बस आगे बढ़ रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत लग रहा था बारिश के बाद मरी, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। गाड़ी में बैठो तो एक मसला मेरे साथ ये होता है कि मुझे उल्टी आती है बहुत ज़्यादा। उसका मेरे पास एक बेहतरीन हल है, ये शाही डिलक्स। ये मैं ले लेती हूँ और इससे मुझे उल्टी जो भी नौज़िया हो रहा होता है वो मेरा कंट्रोल हो जाता है। और इस वक्त जो है हम यहाँ पहुँच गए हैं, मरी एक्सप्रेस वे से बाहर निकल गए हैं, और ख़ूबसूरत नज़ारे करते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं। मरी से बाहर निकल के अब हम इस्लामाबाद की तरफ बढ़ रहे हैं, और देखें आगे जाकर क्या होता है। टाइम से तो हम निकल गए हैं। ये खूबसूरत सी मस्जिद मुझे रास्ते में नज़र आई, तो मैंने कहा मैं इसको कैप्चर कर लूँ। इसका आधा पार्ट बना हुआ है और आधा पार्ट बन रहा था, और अब हम अपने रास्ते की तरफ रवाना हैं। ये क्या जी, ये कोई वीआईपी मूवमेंट है जिसकी वजह से हमें आधा घंटा वेट करना पड़ रहा है, और हम रुके में। और हमें यहाँ पर नारियल भी मिल गए, हालांकि समुंदर यहाँ से कोसों दूर है, लेकिन हमें नारियल मिल गए और हमने इसे लेकर खाया। 12 बजे की हमारी बस है, और इस वक्त 11:11 हो रहे हैं। आधा घंटा वेट करने के बाद हम जो है वो यहाँ से आगे बढ़े हैं। और बहुत खूबसूरत है इस्लामाबाद। मतलब इस्लामाबाद में तो ट्रैवल, अब ऐसे ही रैंडम ट्रैवल कर रहे होते हैं तो आपको अच्छा लगता है। अब हम यहाँ बस पोर्टल पे पहुँच गए हैं, और हमने जो है यहाँ से कुछ लंच के लिए ले लिया, क्योंकि नाश्ता हमने कर लिया था, और लंच के लिए हमने कुछ सैंडविचेस, कुछ चॉकलेट्स और इस तरह की चीज़ें ले ली हैं। और अब हम अपने वेटिंग एरिया की तरफ बढ़ रहे हैं और अपनी बस का इंतज़ार कर रहे हैं। बस के लिए इनका वेटिंग एरिया है, और ये काफ़ी अच्छा बना हुआ था, साफ़ सुथरा बना हुआ था। 12 बजने को हैं, लेकिन अभी तक बस नहीं आई है। बस को 12 बजे निकलना था और अभी तक आई भी नहीं है, और हम सब यहाँ बैठकर इसका वेट कर रहे हैं। देखें कब तक बस आती है और हम कब तक निकल पाते हैं। इतना रश जमा हो गया है एक बस के लेट होने की वजह से कि जगह नहीं मिल रही थी बैठने की। बहरहाल अल्लाह अल्लाह करके हमारी बस आई, और अब हम इसमें सवार होने जा रहे हैं। फैसल मूवर्स हमने करवाई हुई है। हमने जो पिछला हमारा बस का तजुर्बा था वो बहुत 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 बुरा गुज़रा था, लेकिन यहाँ पर हमारा बस का जो तजुर्बा है वो अच्छा गुज़रा। इन्होंने बाकायदा टैग्स वगैरह लगाए हैं हमारी सामान में, और अब हम बस में चढ़ गए हैं, और बस अब अपनी सीटें ढूंढकर हम इसमें आराम से बैठ जाएंगे। आधे घंटे डिले होने के बाद बस हमारी निकल चुकी है, और अब हमारा सफ़र शुरू हो चुका है, सफ़र का आगाज़ हो चुका है, और सफ़र की दुआ भी हमने पढ़ ली है, और बस अब हम चल रहे हैं, और हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, पुरसुकून है। इस वक्त देखें उस वक्त कैसे बादल हो रहे थे सुबह के वक्त, और इस वक्त देखें कैसी धूप निकली भी है। यहाँ पर मौसम ज़रा गर्म सा है, और मैं आपको वफ़े से अपडेट करती रहूँगी। थोड़ी गर्मी हो रही है, बस तो खैर एसी वाली है, लेकिन धूप अच्छी खासी निकली हुई है,
اور اس وقت ہم فیض آباد سے نکل چکے ہیں سوات کی طرف اور آگے بڑھ رہے ہیں. بچے بھی بیٹھے ہوئے ہیں. سفر کی دعا پڑھنے کے بعد بچوں کی موبائل پہ لڑائی ہو رہی تھی کہ ہمیں دے دو ہمیں دے دو، کیونکہ ہم جو ہیں وہ کوشش کر رہے تھے کہ دونوں ہی بزی رہیں، اور بس میں تھوڑا بچے تنگ بھی کرتے ہیں تو ہم انہیں موبائل دے دیتے ہیں. بہرحال ہم نے انہیں ایک ہی موبائل دیا اور کہا کہ دونوں بچے ایک ہی موبائل سے گزارا کرو، اور اب وہ گزارا کر رہے ہیں. فی الحال میں نے اپر تو پہنا ہوا ہے لیکن مجھے تھوڑی سی گرمی لگ رہی ہے. اوبویسلی یہ مارچ کے لاسٹ اور اپریل کا سٹارٹنگ چل رہا ہے، جو کہ وہاں پر جو ہے نا تھوڑی سی ٹھنڈا موسم رہا مری میں. اسلام آباد میں مجھے تھوڑی سی گرمی لگ رہی ہے. دھوپ آپ دیکھ سکتے ہیں اچھی خاصی نکلی ہوئی ہے، لیکن سفر ہمارا کمفرٹیبل ہے، اس والی بس کی طرح بالکل بھی نہیں ہے. اچھا، بس ابھی رکی ہے تو میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ دیکھیں اس کی ویلڈی نہیں ہے، اور یہ انہوں نے گلاس ہولڈر لگایا ہوا ہے. لکیلی اس میں ایک باسکٹ ہے، ورنہ تو باسکٹ نہیں تھی. اس میں نا پیر رکھنے والا نہیں ہے، کیونکہ یہ سوات کے لیے نا فیصل موورس یہ والے چھوٹی کوسٹر کرتے ہیں جو 25 سیٹ کی ہوتی ہے. اے سی ویسی ان کا بالکل صحیح چل رہا ہے، سیٹ بھی کمفرٹیبل ہے. بس یہ مجھے تھوڑی سی الجھن کر رہا ہے یہ والی چیز، باقی تو سب ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے. اچھا، یہاں فیض آباد کے علاوہ بھی ان کا ایک اور ٹرمنل ہے، وہاں پر گاڑی رکی ہے اور بس ہم تھوڑی دیر میں یہاں سے نکلنے والے ہیں. اچھا، 5 منٹ انہوں نے یہاں اپنے دوسرے ٹرمینل پہ ویٹ کیا، پھر بس نکل گئی ہے اور باقاعدہ کاؤنٹنگ کر رہے ہیں بار بار. اور یہ میں آپ کو بتانا بھول گئی کہ اسلام آباد سے سوات منگورا کا جو ٹکٹ ہے وہ 1500 روپے پر پرسن ہے. ٹھیک ہے، اور اچھی 5 گھنٹے کا سفر ہے، اچھی سروس ہے، طریقے کے لوگ، تمیز کے لوگ، اور سب سے بڑی بات سیٹ ٹو سیٹ ہے. تو ہائیلی ریکمینڈیڈ فیصل موورس. اور اسکائی ویز تو میں بالکل بھی ریکمینڈ نہیں کروں گی، نیور ایور گو ود اسکائی ویز. یہ کرایہ بھی ان کا کوئی کم نہیں تھا، کرایہ ان کا 3200 یا 3000 تھا میاں چنوں سے اسلام آباد کی طرف. تو بہتر، اور یہ راستہ بھی تقریباً اتنا ہی تھا، 5 گھنٹے یا 7 گھنٹے تھا، آئی ڈونٹ نو. تو اس سے بہتر یہی ہے کہ آپ فیصل موورز ہی کریں. یہ دیکھیں انہوں نے یہاں پہ پولیس ہیلپ لائن نمبر بھی دیا ہوا ہے، یہاں پر انہوں نے پولیس ہیلپ لائن نمبر بھی دیا ہوا ہے کہ خدا نخواستہ بس میں اگر کوئی لڑائی جھگڑا یا کچھ اس طرح کے حادثے ہوتے ہیں تو آپ یہاں سے کال کر سکتے ہیں. اور بس ہم موٹر وے کی طرف جا رہے ہیں. میں بس اسلام آباد دیکھ رہی تھی کہ کتنا خوبصورت ہے، چاروں طرف گرینری ہے، صاف ستھرا ماحول ہے، اور مجھے یہ سب دیکھ کر خوشی تو ہوتی ہے، لیکن مجھے اپنے شہر کے لیے بڑا دکھ ہوتا ہے. کل یہاں پوری رات بارش ہوئی ہے اور آپ روڈز دیکھیں، روڈز کے حال دیکھیں، اور ایک کچرا کنڈی آپ کو نظر نہیں آئے گی. میں پورا فیض آباد سے راول پنڈی اسلام آباد ہوتے ہوئے اب یہاں گزرے ہوں، ادھر ایئرپورٹ کا بھی راستہ ہے، مجھے کچرا نظر نہیں آیا. صاف ستھرے روڈ، کہیں پانی نہیں کھڑا، گرینری. تو مجھے یہ چیز کراچی کے لیے بہت فیل ہوتی ہے. اچھا، ابھی جو ہے ہمیں چڑھے ہوئے 15 منٹ ہی ہوئے ہوں گے اور اب ہم موٹر وے پہ آ چکے ہیں. انہوں نے باقاعدہ اناؤنسمنٹ کی ہے کہ اب جو ہے 4 گھنٹے لگیں گے ہمیں، اور ماشاء اللہ سے بہت خوبصورت مناظر ہیں. سوات موٹر وے پہ میں پہلے بھی آ چکی ہوں، بہت خوبصورت مناظر آتے ہیں. حالانکہ ایک بس عام سی موٹر وے ہے، کوئی الگ سے کوئی خاص طور پہ کوئی خوبصورت جگہ نہیں ہے، لیکن بہت خوبصورت مناظر ہیں یہاں پر. انہوں نے پانی پرووائڈ کیا اور پہلے ہی گلاس دے کر گئے تھے اور اب پانی پرووائڈ کیا. ابھی 1:30 بج رہے ہیں اور ہم لوگوں نے اپنا لنچ اسٹارٹ کر دیا کیونکہ صبح ہم نے جلدی کھایا تھا. اور ویسے تو میں کہ سینڈوچز پسند نہیں کرتی، ہیلتھ وائز بھی ٹھیک نہیں ہے، بٹ ہمارے پاس آپشن کوئی نہیں تھا. ایسے یونیورسٹی ٹک شاپ تھی، وہاں پر یہی صرف موجود تھے. بچے ابھی گیم کھیل رہے ہیں تو ابھی ہم نے ان کو نہیں دیا کہ ہم دونوں کھا رہے ہیں بس.
अच्छा, इस वक्त मोटरवे जो है वो दो हिस्सों में डिवाइड हो गई। एक रास्ता पेशावर निकल गया और दूसरा सवात की तरफ निकल गया और अब हम सवात में तरफ बढ़ रहे हैं। और पहले जो है ना ये सवात मोटरवे नहीं था, तो पेशावर से ही जाना पड़ता था और वो काफी ज्यादा लंबा पड़ता था, बहुत ज्यादा सवात के लिए। तो ये एक बहुत प्यारा रास्ता इन लोगों ने निकाल दिया गवर्नमेंट ने, पहाड़ों को काट के। अब मुझे ये नहीं पता कि ये पंजाब गवर्नमेंट ने किया है या केपीके गवर्नमेंट ने किया है या फिर ये वफाक ने किया है, लेकिन जिसने भी किया है ये बहुत अच्छा किया है। बहुत खूबसूरत रास्ते हैं, मैं आपको अब आगे इससे शेयर करूंगी। और यहाँ इन्होंने एक टर्मिनल पे गाड़ी रोकी है सवात मोटरवे पे एंटर होते ही, नमाज वगैरह पढ़ने के लिए या फ्रेश होने के लिए, जिसको रुकना है या लंच के लिए तो वो यहाँ पे रुक सकता है। 10 मिनट का टाइम है। एक चीज मैं अच्छा देखें कितना पुरसुकून सफ़र गुजरता है अगर हम चंद 100 रुपए ज़्यादा दे देते हैं। यहाँ पर सब कुछ पुरसुकून तरीके से जा रहा है, बच्चे भी नज़ारे करते हुए जा रहे हैं। सीट्स जो हैं वो पहले से रिज़र्व्ड हैं, जगह जगह पे रोक कर ये बंदे नहीं उठा रहे। तो कुछ 100 रुपए से बहुत फ़र्क पड़ता है। हमारी जो पिछली बस थी वड़ाइच, उसमें हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई थी क्योंकि वो जगह जगह रोक के बंदे उठा रहे थे और 1 घंटे तक तो मोटरवे पे ही नहीं चढ़े थे, बल्कि 2 घंटे तक। और यहाँ देखें नज़ारे भी कितने खूबसूरत हैं। ये है केपीके और पंजाब का बेहतरीन इम्तिज़ाज, जहाँ केपीके की हरियाली, खूबसूरती, पहाड़ पंजाब की हरियाली से मिलते हैं। और अब कुछ देर बाद जो है वो टनल वगैरह भी शुरू हो जाएगी। पहाड़ थोड़े थोड़े शुरू हो गए हैं, बहुत खूबसूरत नज़ारे। मैं तो ये सोचती हूँ कि ये अल्लाह पाक का ही करिश्मा है। अल्लाह पाक चाहता तो सारी चीज़ों को एक ही रंग का बना सकता था। उसने हरियाली में भी हल्का हरा, गहरा हरा और इस तरह से आसमान में भी डिफरेंट कलर चुने और इस तरह से ये खूबसूरती क्रिएट की। ये बेशक सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात कर सकती है। हम और आप तो सिर्फ सोच भी नहीं सकते कि इतने डिफरेंट कलर से अल्लाह पाक कितनी सारी चीज़ें बनाते हैं। अल्लाह चाहता तो एक ही कलर से भी बना सकता था। तो इस बात पे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये देखें, अब ये इन्होंने ना पहाड़ को काट काट के रास्ते बनाए हुए हैं। हमारी कराची में भी एक कटी पहाड़ी है, लेकिन वो एक ही है। मैं कब से मोबाइल लेके बैठी हुई थी कि मैं कोशिश कर रही थी आप लोगों को ये टनल्स दिखा सकूं। 2 टनल्स हैं यहाँ पे, एक बड़ी है एक छोटी है और एक टनल से अभी हम फ़िलहाल गुज़रने वाले हैं। पहाड़ों को काट कर इन्होंने ये टनल बनाई हुई है, जिसकी वजह से सवात का रास्ता बहुत शॉर्ट हो गया है पंजाब से, इस्लामाबाद से। और इस टनल से इस वक्त फ़िलहाल हम गुज़र रहे हैं। बहुत साफ़ सुथरा रोड है, साफ़ सुथरे रास्ते हैं, बिल्कुल भी पता नहीं चलता कि आप पहाड़ों के अंदर से गुज़र रहे हैं। इंजीनियरिंग का एक अजीम शाहकार जो पाकिस्तान में बनाया गया है। मेरी दुआ है कि पाकिस्तान और मज़ीद तरक्की करे और इसका टूरिज़म जो है वो और अपने पीक पर पहुँचे इंशाअल्लाह। अब हम दूसरी टनल में आ गए हैं, जो कि थोड़ी देर बाद फ़ौरन ही आ जाती है। और ये छोटी है या बड़ी है ये मुझे अभी फ़िलहाल समझ नहीं आ रहा। दोनों से गुज़र जाएंगे तो फिर याद आएगा कि कौन सी बड़ी थी और कौन सी छोटी। पहले भी मैं सवात मोटरवे पे आ चुकी हूँ और बहुत मज़ा आया था पहले भी सवात में, और इंशाअल्लाह अब भी अल्लाह से उम्मीद है कि बहुत अच्छा गुज़रेगा। ये दिन का वक्त है जो आपको रात की तरह फ़ील हो रहा है, क्योंकि हम जो हैं वो इस वक्त टनल से गुज़र रहे हैं, फैसल मूवर्स से हम गुज़र रहे हैं। और जो लोग अब तक यहाँ तक मेरी वीडियो देख चुके हैं, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियोस पे अपना अच्छा रिस्पांस ज़रूर दें और आगे भी मेरी वीडियो को देखते रहें, मज़ीद जो अपलोड हों। सवात शुरू हो गया है और ये दरियाए सवात हमारे सामने है। बहुत ही खूबसूरत मनाजिर, बादल, पहाड़, धुंधले पहाड़, फिर आगे काले पहाड़ और उससे आगे हरियाली और उससे आगे दरिया। और ये है सवात। जी हाँ, बिल्कुल ये स्विट्ज़रलैंड नहीं बल्कि सवात है और ये सवात की खूबसूरती है। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारा सा सवात, और उससे भी बहुत ज़्यादा प्यारे प्यारे लोग। यहाँ के लोगों में इतनी हॉस्पिटैलिटी है कि मेरा तो दिल करता है मैं बार बार यहाँ आऊँ। यहाँ के खाने भी दूसरे केपीके से ज़्यादा अच्छे हैं, मतलब उसमें हीक नहीं आती है सवात के खानों में। अगर आप नारायण कागान साइड पे जाएंगे तो आपको वो थोड़ी सी चर्बी वाली हीक आएगी, जो कि यहाँ नहीं आती है। और सवात अभी मैंगोरा सही से शुरू भी नहीं हुआ है और इसकी खूबसूरती चेक करें आप
کتنا پیارا ہے سوات ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے. مطلب میرا تو دل چاہتا ہے کہ میرا ایک چھوٹا سا گھر یہاں ضرور ہوتا جہاں میں چھٹیاں گزارنے آتی. مجھے اس قدر پیارا لگتا ہے سوات. بہت ہی خوبصورت مناظر میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. اور یہ دیکھیں سوات کی ریئل بیوٹی. یہاں پر آپ کو دیسی ٹچ بھی ملے گا. دوبارہ جو ہے وہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اب ہمارے سامنے دوبارہ دریا آ جائے گا. جب میں لاسٹ ٹائم سپتمبر میں آئی تھی بہت بھپرا ہوا دریا تھا. ابھی تو یہ بالکل ہی خاموش ہے. تھوڑا تھوڑا جگہ جگہ سے سوکھا ہوا ہے, تھوڑا نیچے ہے. لیکن بہرحال جو بھی ہے, میں آپ کو جسٹیفائی نہیں کر سکتی یہ مناظر کیمرے سے جو کہ ریئل میں تھے. بہت خوبصورت, بہت پیارے مناظر اور بہت ہی نیچرل. یہاں کے شہر کا بھی نا بہت ہی نیچرل سا ماحول ہے. بہت اچھا لگتا ہے یہاں سے گزرتے ہوئے, اور بس آپ کا موڈ فریش ہو جاتا ہے یہ چیزیں دیکھتے ہوئے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے پرانے گائیڈ ہمیں مل جائیں, رحم بھائی, جن کے ساتھ ہم نے لاسٹ ٹائم بھی سفر کیا تھا. ان کے ساتھ سفر کرنا بہت ایزی ہوتا ہے. بس آپ ان کو بتا دیں کہ بھئی ہمارا بجٹ ہلکا ہے, کم ہے, زیادہ ہے, اور وہ آپ کو اسی حساب سے ہوٹلز وغیرہ بھی دکھاتے ہیں, پوائنٹس بھی دکھاتے ہیں, اور وہ بہت اچھے ہیں, بہت فری ہو جاتے ہیں. مطلب آپ سے تمیز سے رہتا ہے. اب ہمارا باتیں کرتے کرتے بس اڈہ بھی آ گیا ہے, اور یہاں پر فیصل موورز کا پوائنٹ ہے جہاں ہم اتریں گے. اور بس اللہ کا بہت شکر, اللہ پاک نے خیر و عافیت سے ہمیں اسلام آباد سے سوات پہنچا دیا ہے. سوات یعنی کہ منگورا جو ان کا مین سٹی ہے. اور اب یہاں سے سامان نکل رہا ہے. سامان کی بھی ٹینشن نہیں ہے کیونکہ ٹیگز لگے ہوئے ہیں, اور لوگ آرام سے باری باری اپنے سامان کے نکلنے کا ویٹ کر رہے ہیں. یہ ہیں کچھ خواتین جو کہ سوات کی پڑھی لکھی پختون خواتین ہیں, اور ماشاءاللہ لیپ ٹاپ یوز کر رہی تھیں, اور باتوں کے انداز سے بھی پتہ چل رہا تھا کہ ورکنگ وومن ہے. سوات کافی زیادہ بدل رہا ہے ماشاءاللہ سے, یہ اچھا پوائنٹ ہے. ہم نے اپنے پرانے گائیڈ کو فون لگایا جن کا نام عبدالرحم تھا, اور رحم بھائی ہمیں مل گئے فائنلی, اور وہ ہمیں یہاں دریا کے کنارے لے آئے منگورا کی طرف ہی. ایک یہ ریور سائڈ ہے, اور یہاں یہ آ رہے ہیں پکوڑے لیے ہوئے ہاتھ میں, آپ کو نظر آئے ہوں گے. اور انہوں نے ہمارے لیے شام کے ناشتے کا انتظام اپنی طرف سے کیا کہ سر آپ دوبارہ آئے ہیں اور یہ ناشتہ چائے میری طرف سے. اور انہوں نے ہمارے لیے مزے مزے کے پکوڑے اور سموسے اور آلو چاپ, مرچی والے پکوڑے, یہ ساری چیزیں, اور مزیدار سی چائے جو ہے وہ ارینج کی. اچھا, چائے ناشتہ کرنے کے بعد ہم نکل گئے ہیں منگورا سے, اور رحم بھائی سے ہم نے کہا کہ ہمیں آپ کالام پہنچا دیں. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں اس وقت شام کے 6 بج رہے ہیں اور بارش کی پریڈکشن ہے, تو راستہ تو 4 گھنٹے کا ہے لیکن جاتے جاتے رات ہو جائے گی. اور بحرین سے کالام تک کا جو 37 کلومیٹر ہے وہ راستہ کافی زیادہ خراب ہے, کارپیٹ روڈ نہیں ہے, تو بہتر ہے کہ آپ ابھی وہاں نہ جائیں. تو اب انہوں نے ہمیں مشورہ دیا کہ میں آپ کو میادم لے کے چلتا ہوں, جبکہ ہم پہلے سے نہیں جانتے تھے کہ میادم کیا ہے. تو بہرحال اب ہم ان کے ساتھ میادم جا رہے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کراچی والوں کو بہت پسند آتا ہے میادم, تو اب ہم ان کے ساتھ میادم جا رہے ہیں. رات میں وہیں اسٹے کریں گے اور صبح انشاءاللہ ہم کالام کے لیے نکلیں گے. تو اب ہم نے یہ چیزیں بالکل رحم بھائی پہ چھوڑ دی ہیں. جب ہم ان کے ساتھ ٹریول کرتے ہیں تو ہم ہوٹلز وغیرہ کچھ بھی نہیں دیکھتے, سب کچھ یہی دیکھتے ہیں, یہی سنبھالتے ہیں. منگورا سے جب ہم کالام کی طرف گزرتے ہیں تو یہ فضا گھاٹ آتا ہے, دریا کنارہ آتا ہے. اور جب میں لاسٹ ٹائم سپتمبر میں آئی تھی تو بالکل یہاں یہ جو باؤنڈریز ہیں اس کے آگے آگے تک, یعنی باؤنڈریز تک جو ہے وہ دریا کا پانی تھا, اور ابھی یہ کافی دور ہے. اور یہ دیکھیں بس تھوڑا تھوڑا پانی ہے, ورنہ یہ کافی دور تھا, دور ہے کافی. جبکہ لاسٹ ٹائم سپتمبر میں آئی تھی تو یہ بالکل یہاں تک بھپرا ہوا دریا تھا, اور ہم یہاں سے گزر رہے تھے. اب دیکھیں انہوں نے یہاں تک بھی یہ بنا دیے ہیں, رائڈز وغیرہ لگا دیے ہیں, پارک بنا دیے ہیں. پہلے بس تھوڑا آگے جا کر جو ہے نا وہ پارک تھے, اور یہاں پر نہیں تھے. رحم بھائی نے ہم سے کہا بھی کہ اگر آپ کو رکنا ہے تو رک جائیں, لیکن ہم نے کہا کہ ٹائم ویسٹ کیوں کرنا, ہم تھکے ہوئے بھی بہت تھے, تو ہم نہیں رکے اور ہم بس آگے چلے گئے. اور آگے جا کے میں آپ کو رحم بھائی کے بارے میں بھی ڈیٹیلز دوں گی. اور میرے بچے تو دریا دیکھ کے پاگل ہو جاتے ہیں, بس ان کو یہ تھا کہ مجھے اترنا ہے, دریا پہ جانا ہے. تو رحم بھائی ہیں نا وہ بچوں سے بہت زیادہ سویٹ ہیں, حالانکہ وہ ہم سے بڑے ہیں لیکن وہ بہت خیال رکھتے ہیں بچوں کا بھی. تو انہوں نے ایک پوائنٹ پہ گاڑی روکی اور کہا کہ آپ تھوڑا سا دیکھ لیں یہاں سے, اور یہاں سے نیچے جانے کا بھی راستہ تھا. یہ جو کیبل آپ کو نظر آ رہی ہے اس سے انہوں نے ایک بس چھوٹی سی یہ کیبل کار ٹائپ چیز بنائی ہوئی ہے,
اور اس سے لوگ ایک اس کنارے سے دوسرے کنارے جاتے ہیں اور وہاں پر آبادی ہے، اور ان کا یہ مستقل کا مطلب ٹرانسپورٹ ہے، اور یہ اتنا زیادہ خطرناک ہے، اور آپ سوچیں کہ یہ گرمیوں میں اور مزید کتنا خطرناک ہو جاتا ہوگا۔ اور رحم بھائی کہہ رہے تھے کہ اگر آپ کو اس پہ بیٹھنا ہے تو آپ بیٹھ جائیں، تو میں نے تو منع کر دیا، بچے تو بہت بضد تھے، لیکن میں نے جو ہے وہ ان کو منع کر دیا کہ نہیں، ہمیں نہیں بیٹھنا، کیونکہ یہ کوئی سیکیورٹیز تو اس میں ہوتی نہیں ہیں، بس یہ انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت بنایا ہوا ہے، اور لوگ اس میں سے آتے ہیں۔ 30 روپے کا مطلب میرے خیال ایک چکر ہے۔ یہاں پر یہ بابا جو ہیں وہ مچھلی پکڑ رہے ہیں، کافی دیر سے یہ پکڑ رہے ہیں، اور ان کو سلام ہے کہ یہ بیچ دریا میں جو موجود ہیں اور مچھلی پکڑ رہے ہیں۔ بچے تو خیر میرے بضد تھے، مما یہاں لے چلیں، اس کیبل کار میں بٹھا دیں، لیکن مجھے پتہ ہے کہ یہ کوئی سیکیورٹی نہیں ہے۔ ارے بابا نے شاید ایک مچھلی پکڑ لی، کچھ پکڑا ہے، آیا ہے ہاتھ ان کے کچھ؟ نہیں، کچھ نہیں آیا، لیکن بابا پرعزم ہیں اور دوبارہ جال پھینکنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ بسم اللہ، اور انہوں نے دوبارہ جال پھینک دیا ہے۔ اللہ کرے کہ بابا کو بہت ساری مچھلیاں مل جائیں اور وہ بہت خوشی سے رہیں۔ یہاں پر میں آپ کو بتاتی چلوں رحم بھائی کے بارے میں کہ وہ ایک ٹور گائیڈ ہیں۔ ان کو جب ہم ان کے ساتھ ٹریول کرتے ہیں تو ہمیں ان کو اپنا بجٹ بتانا ہوتا ہے کہ ہمارا بجٹ اچھا ہے، نارمل ہے، کم ہے۔ وہ اسی حساب سے آپ کو ہوٹلز پہ لے جاتے ہیں، وہ آپ کو گائیڈ بھی کرتے ہیں کہ آپ کو فلاں ایریا میں جانا چاہیے، فلاں جگہ جانا چاہیے۔ سب سے بڑی بات، وہ بہت پولائٹ ہیں، بہت اچھے ہیں، بہت فرینڈلی ہیں۔ فیملی کے ساتھ جاتے ہوئے آپ کو ان کے ساتھ انکمفرٹیبل فیل نہیں کرتے آپ۔ میں نے رحم بھائی سے کہا تھا کہ میں آپ کا نمبر بھی جو ہے وہ اپنے ولاگ میں ڈال دوں گی، تو آپ میں سے کسی کو بھی اگر سوات جانا ہو تو آپ ان سے کانٹیکٹ کریں۔ واٹس ایپ ان کا نہیں چلتا، ان کا صرف نمبر ہی ہوتا ہے، وہ چلتا ہے، جو کہ میں آپ کو ڈسکرپشن باکس میں دے دوں گی۔ اچھا جی، تو اب ہم ہوٹل پہنچ چکے ہیں، اور ہمیں اور اوپر جانا تھا میادم میں، لیکن بارشیں تیز ہو رہی تھیں تو ہم نیچے ہی رک گئے۔ اور یہ ہوٹل پرسنلی مجھے اتنا خاص نہیں لگا، کیونکہ میرا تھوڑا سا ایشو ہوتا ہے کہ بیڈ شیٹ صاف ہوں، واش روم صاف ہو۔ ویسے تو صاف تھا، لیکن تھوڑی پرانی کنسٹرکشن تھی تو مجھے تھوڑی پرابلم ہو رہی تھی اوبیسلی، لیکن بہرحال ایک رات کے گزارے کے لیے روم کافی تھا، اور ہم نے بس لے لیا تھا مجبوری میں، اور ہم یہاں پر ٹھہر گئے تھے۔ اس کے بعد صبح ہم کالام کے لیے نکلیں گے۔ کالام والا ولاگ میں آپ سے دوبارہ شیئر کروں گی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اسلام آباد سے لے کے سوات میادم تک کا سفر یہیں تک رہا۔ آپ کو میرا ولاگ کیسا لگا آپ نے ضرور بتانا ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔